کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے ہمیشہ ہر فورم پر آواز بلند کی ہے۔ اس مرتبہ بھی یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے لندن میں انٹرنیشنل کشمیر کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، جس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ اس کانفرنس میں وزیر خارجہ کا کلیدی خطاب ہوگا۔ یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت سے عالمی برادری کو بھارتی مظالم سے آگاہ کرنے کے لیے 5 فروری کو پارک لین میں نمائش کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا لندن میں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے نمائندے حسن طارق بٹ سے۔ جی حسن طارق بٹ، بتائے گا انٹرنیشنل کشمیر کانفرنس ہونے جا رہی ہے لندن میں، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا خطاب جو ہے وہ کلیدی ہوگا، کیا تیاریاں ہیں اس حوالے سے ہمیں اپ ڈیٹ کیجیے گا، اور ایک نمائش بھی ہونے جا رہی ہے 5 فروری کو، اس کی ڈیٹیل سے بھی آگاہ کیجیے گا۔ جی 4 تاریخ کو یہاں پر پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر یہ کشمیر کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، جس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی خطاب کریں گے۔ اس کانفرنس میں اس کے ساتھ ساتھ جو سینٹ کی فارن ریلیشنز کمیٹی ہے اس کے ارکین بھی آ رہے ہیں، یہاں پر جو برٹش پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بھی اس کے دستخط کریں گے۔ اس کے علاوہ پوری دنیا سے جرنلسٹ جو اس کے ساتھ ساتھ اور جو امپورٹنٹ ڈیلیگیٹس ہیں وہ بھی سارے دستخط کریں گے۔ تو یہ انتہائی اہم کانفرنس ہے، اس میں مسئلہ کشمیر اور خصوصی طور پہ جو بھارت کشمیر میں مظالم ڈھا رہا ہے ان کو اس طرح کے ایک امپورٹنٹ بین الاقوامی فورم کے اوپر اٹھایا جائے گا اور کشمیر کی آواز بلند کی جائے گی۔ 5 تاریخ کا جس کا آپ نے ذکر کیا اس میں نمائش ہے، اس نمائش کے اندر بھی پوری دنیا کو ایک انٹرنیشنل پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے پوری دنیا کو دکھایا جائے گا کہ کس طرح کی انسان سوگ ہتیاں بھارت کشمیر میں کر رہا ہے، کس طرح پیلٹ گن کا استعمال کر رہا ہے، وہ تمام ہتھیار استعمال کیے جا رہے ہیں جن کو جنگ کے اندر استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، جو ویانا اور نیو یارک کنونشن کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ اس حوالے سے یہ انتہائی امپورٹنٹ ٹرن پوائنٹس آ رہے ہیں آگے کے اگلے 2 دنوں کے اندر، جس کے اندر پوری دنیا کے سامنے مسئلہ کشمیر کی آواز بلند کی جائے گی۔ حسن طارق بٹ، آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے، جیسے کہ وزیر خارجہ وہاں پر کلیدی خطاب کریں گے، اس کے علاوہ کون سے ایسے ممالک ہیں یا شخصیات جن کو مدعو کیا گیا ہے، اور پاکستانی ہائی کمیشن کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ اس اویئرنیس کو عام کرنے میں کس حد تک اہم کردار ہے پاکستانی ہائی کمیشن کا۔ جی اس حوالے سے بھرپور تیاریاں انہوں نے ان پلیس کی ہوئی ہیں، پوری دنیا سے مندوبین آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ سینٹ فارن ریلیشنز کمیٹی کے رکین ہیں وہ بھی آ رہے ہیں، پاکستان سے کافی لوگ آ رہے ہیں، پاکستان سے کافی جرنلسٹ آ رہے ہیں، یہاں کے جو لوکل جرنلسٹ ہیں وہ کافی سے آ رہے ہیں، جو یہاں کا میڈیا ہے وہ آ رہا ہے۔ اور اس جگہ کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں کا میڈیا نہ صرف لوکل میڈیا، یہاں کا میڈیا آپ اس کو انٹرنیشنل میڈیا کہیں کیونکہ ان کی ریچ پوری دنیا میں ہے، تو بیسیکلی کشمیر کے مقدمے کو پوری دنیا کے سامنے پھیلایا جائے گا۔ جی بہت شکریہ حسن طارق بٹ، آپ ہمیں ڈیٹیل سے آگاہ کر رہے تھے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے۔ پاکستان عالمی برادری کا ضمیر جھنجھوڑنے کی پوری کوشش کر رہا ہے اور کشمیر کا مقدمہ نئی حکومت بھرپور انداز میں لڑ رہی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ لندن پہنچ رہے ہیں، کل یہاں پر کشمیر کانفرنس ہو رہی ہے، انٹرنیشنل مندوبین جو ہے وہ بھی اس میں شرکت کریں گے۔ آگے بڑھتے ہوئے یہاں پر آپ کو بتاتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کے دورے کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے آج مکمل ہڑتال ہے۔ کشمیر میڈیا سروس